اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر ہمیں ہم تمام ذمہ داروں کو اللہ نے اس بات کا حکم دیا ہے، یا ایہا الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا، اے ایمان والو، اے مومنو، اے وہ لوگوں جن کا دعویٰ ہے کہ میں ایمان والا ہوں، قو انفسکم، اپنے آپ کو بچاؤ، اپنے آپ کو بچاؤ، مطلب گناہ سے سب سے پہلے بندہ اپنے آپ کو بچائے، خود گندے کام کرتا ہو، خود جھوٹ بولتا ہو، خود سگریٹ پیتا ہو، خود شراب پیتا ہو، خود گھٹیا زناکاری کرتا ہو اور دوسروں کو اس سے منع کرے، سب سے پہلے اپنے اندر سدھار پیدا کرے۔ قو انفسکم و اہلیکم نارا، کس سے بچاؤ؟ آگ سے بچاؤ۔ یعنی انسان اگر اپنے آپ کو آگ سے نہیں بچائے گا، یاد رکھے اس کا انجام بہت برا ہونے والا ہے، اس کا انجام اتنا برا ہوگا کہ قیامت کے دن اس کو یہ بات سمجھ میں آ جائے گی۔ آج عالم صاحب اسے بار بار بتاتے ہیں، بار بار سمجھاتے ہیں، بار بار تقریریں سنتا رہتا ہے، کتابیں بھی پڑھتا ہے، قرآن کی آیتیں بھی سنتا ہے، سب کچھ سنتا ہے، اس کو احساس نہیں ہوتا ہے۔ کیوں احساس نہیں ہوتا ہے؟ کیونکہ آج جہنم نہیں دکھ رہی ہے، جنت اس کے سامنے نہیں، جنت اس کے سامنے موجود نہیں، اس کی وجہ سے اس کو اس معاملے میں تھوڑا کیا کرتا ہے، وہ ڈیلے کرتا ہے، تب بعد میں متقی بن جاؤں گا، بعد میں میرے پاس پیسے آ جائیں گے، میں گناہوں سے بچوں گا، بنگلہ بن جائے گا، دن رات مسجد میں بیٹھا رہوں گا، بنگلہ بننے کے بعد، پیسہ آنے کے بعد دن رات میں خیرات کروں گا، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ آدمی عبادت کو ٹالے گا، بعد میں نقصان میں پھنسے گا۔